अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पढ़ो दुरूद पढ़ो आशिकों, दुरूद पढ़ो, दुरूद से कभी गाफिल ना हो। दुरूद पढ़ो। हलीमा फरमाती हैं कि कभी चाँद से बातें फरमाते थे और जिस तरफ उंगली उठाते थे चाँद उसी तरफ जाता था, फिर जाता था। फरिश्ते आपको झूला झुलाते थे। ये हलीमा सादिया कबीला बनी साद से थी और चाँद और ख़ानदान फसाहा बलागत में सर्व अल मसल है। चुनांचे फरमाया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मैं अल अफसा अल अरब हूँ, इसलिए कि कुरैश में पैदा हुआ और बनी साद में नसूब व नुमा पाई। रिवायत हलीमा से एक दिन आपने दरियाफ्त फरमाया कि क्या सबब है कि भाई दिन को घर में नहीं रहते। हलीमा बोली, दिन को बकरियां चराने जाया करते हैं। फरमाया, कल से हम भी बकरियां चराने जाया करेंगे। हज़रत हलीमा सादिया को आपके कमालात व बरक़ात देख कर बेहद मोहब्बत हुई थी। ये चाहती थीं कि एक घड़ी को जुदा न हो, इसलिए बहलाती थीं और प्यारे अल्फाज से आपको यूं लोरियां देकर सुलाती थीं और ज़बाने हाल से यूं फरमाती थीं। लोरी ये हलीमा कह रही थी, मेरे गुलज़ारे सो जा, तेरे जागने से के सदके मेरी जाने सो जा। तुझे दे रही हूँ लोरी ये करती हूँ प्यार, सो जा। रोता को रातों को जागता है मेरे होशियार, सो जा। बनी साद का कबीला हो, बाग बाग तुझसे मेरा दूध पीने वाले, गुले नो बहारे सो जा। मेरा दिल हो तुझ पे वारी, मेरी जान तुझ पे सदके मेरे नूर ऐन, सो जा। मेरे शेर ख्वारे सो जा। है ये दीन वक्त राहत मेरे सीने से लिपट जा। आँखों में मेरे नींद का है, आँखों में नींद का है तेरे खुमार, सो जा। लेकिन हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मंजूर न फरमाया और हज़रत हलीमा को दिल सुगनी भी पसंद न हुई और आपका मुँह हाथ धोया, बालों में कंघी की, सुरमा लगाया, कपड़े सफ़ेद पहनाए और एक बार में एक हार मेहरामनी का नज़र बद के ख्याल से गले में डाला। आपने उसी वक्त वो हार निकाल कर फेंक दिया और फरमाया कि मेरा हाफिज़ हकीकी मेरे साथ है और निगहबान है। फिर आप असा लेकर भाइयों के साथ हुए और जंगल में आबादी के करीब ही बकरियां चराने में मशगूल हो गए। दोपहर के वक्त बेटा हलीमा सादिया का दौड़ता रोता पीटता बदहवास घर में आया और कहा कि ए माँ, भाई हिजाजी की जल्द चल कर खबर ले। शायद ही है कि तू उसको जिंदा पा सके। हलीमा ये सुनकर घबराई और कहा कि तू उनका मुफस्सल हाल बयान कर। उसने कहा कि वो हमारे साथ जंगल में थे कि नागा दो शख्स आए और उनको उठा कर ले गए और पहाड़ पर
لے جا کر ان کا پیٹ چاک کیا اور آگے کا حال مجھ کو معلوم نہیں کہ کیا گزرا۔ یہ سن کر حلیمہ اور ان کا شوہر سخت حیران و پریشان ہوئے اور دونوں بے تابانہ پہاڑی کی طرف دوڑے۔ جب آپ کے پاس پہنچے تو صحیح و سالم پایا اور دیکھا کہ آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں اور چہرہ مبارک متغیر ہو رہا ہے۔ حلیمہ کو دیکھ کر آپ نے تبسم فرمایا۔ حلیمہ دوڑ کر لپٹ گئیں اور خوب پیار کیا اور ماجرا دریافت کیا۔ آپ نے فرمایا، اے مادر مہربان، میں بھائیوں کے ساتھ چراگاہ میں کھڑا تھا کہ دفعتاً دو شخص ہیبت ناک صورت، سفید کپڑے پہنے ہوئے آئے اور کہتے ہیں کہ وہ جبرائیل و میکائیل تھے۔ بھائیوں کے پاس سے مجھے پہاڑ کی طرف اٹھا لائے۔ ایک کے ہاتھ میں ابرق نقرہ، دوسرے کے ہاتھ میں دست زمردی تھا کہ جو برف سے لبریز تھا۔ ایک نے بلطف مہربانی تکیہ دے کر میرا سینہ ناف تک چاک کیا اور میں دیکھتا تھا کہ کچھ درد علم مجھے معلوم نہیں ہوا۔ پھر پیٹ میں ہاتھ ڈال کر آنتیں نکال لیں اور برف کے پانی سے دھو کر اپنی جگہ پر رکھ دیا۔ پھر دوسرا شخص اپنے ساتھی سے بولا کہ بس ہٹ جاؤ، اب جو حکم میرے لیے ہے اس کی تعمیل کرو۔ اس نے بھی میرے پیٹ میں ہاتھ ڈالا اور میرے دل کو اپنے مقام سے نکالا اور چاک کر کے ایک نقطہ سیاہ خون آلودہ اس میں سے نکال کر پھینک دیا اور کہا، حظ الشیطان منک یا حبیب اللہ، یعنی اے حبیب اللہ کے یہ شیطان کا حصہ ہے۔ اس کے بعد اس نے میرے دل کو معرفت حق اور یقین صادق اور نور ایمان سے بھر کر اپنے مقام پر رکھ دیا اور ایک نورانی خاتم سے مہر کی اور ہاتھ میرے سینے کی شگاف پر پھیرا، جس کا اثر میرے جسم کی رگوں اور جوڑوں میں اب تک معلوم ہوتا ہے، اور وہ شگاف فوراً بھر گیا اور سینہ جیسا تھا ویسا ہی ہو گیا اور ایک خط سینے سے ناف تک باقی تھا۔ پڑھو درود پڑھو عاشقوں، درود پڑھو، درود سے کبھی غافل نہ ہو، درود پڑھو۔ اللہم صلی علی محمد وبارک وسلم۔ بی بی حلیمہ آپ کو پہاڑ سے گھر لے گئیں اور یہ ارادہ کیا کہ آپ کو مکہ پہنچا دیا جائے۔ حلیمہ کہتی ہیں کہ رات کے وقت غیب سے آواز آئی کہ اب خیر و برکت بنی سعد سے جاتی ہے اور فتحائے مکہ تجھے خوشخبری ہو کہ نور اور روشنی اور زیب و زینت تجھ میں پھر آتی ہے۔ القصہ آپ کو پہنچا دیا۔ حضرت عبدالمطلب آپ کو دیکھ کر بہت مسرور ہوئے اور حلیمہ کے ساتھ وہ کمال احسان و انعام پیش آئے اور اس قدر مال و زر دیا کہ مالا مال کر دیا۔ لکھا ہے کہ حضرت حلیمہ پھر دوبارہ خدمت میں حاضر ہوئیں۔ ایک دفعہ نبوت سے پہلے حضرت خدیجہ الکبریٰ کے زمانے میں اور حضرت نے ان کو بہت کچھ دے کر رخصت کیا اور دوسری بار جنگ حنین کے
دن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تعظیم کے لیے کھڑے ہوئے اور اپنی چادر مبارک کا ان کے لیے بچھونا کیا اور بہت احسان و بخشش کی۔ پھر حضرت حلیمہ اپنے خاوند اور لڑکوں سمیت مسلمان ہو گئیں۔ پڑھو درود، پڑھو عاشقوں درود پڑھو، درود سے کبھی غافل نہ ہو، درود پڑھو۔ اللہم صلی علی محمد و بارک وسلم۔